अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख है 6 अक्टूबर 2024। मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज का है। हालात अभी भी गैर मामूली हैं क्योंकि जिस लम्हे मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 6:06 का वक्त हो चुका है। अब से कुछ देर कबल एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो रियासती बर्बरियत फस्तायत का सामना करते हुए शैलिंग का मुकाबला करते हुए डी चौक पहुँचने में कामयाब हुए, जहाँ उन्हें गिरफ्तार भी किया गया। और आज जो मुजाहिरीन निकले हैं उनमें खवातीन की भी बड़ी तादाद मौजूद है। इस वक्त इस्लामाबाद की क्या सूरत हाल है, डी चौक की क्या सूरत हाल है, उस हवाले से आपको आगाह करूंगा। मगर उसके अलावा दो बड़ी खबरें हैं, दो अहम तरीन खबरें हैं। मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला हैं और इस मुल्क की फ़ौजी इस्टाब्लिशमेंट, उनका मंसूबा आज बुरे तरीके से नाकाम हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फंसाते फंसाते मोहसिन नकवी साहब और इस मुल्क की फ़ौजी इस्टाब्लिशमेंट खुद फंस गई है। अली अमीन गंडापुर के हवाले से जो आज के रोज़ एक प्रोपोगंडा किया गया वो आश्कार हो चुका है। जो झूठी खबरें तमाम टीवी चैनल्स पे चलाई गई उनकी कली खुल चुकी है। और उसके साथ साथ एक इस्लामाबाद के जो पुलिस एहलकार हैं उनकी जाँ बहक होने का मामला है। और उस हवाले से भी जो इस्लामाबाद पुलिस का एक एहलकार जो अपनी ड्यूटी अपनी खिदमात सर अंजाम देते हुए उसने जाँ बहक हुआ, उस हवाले से भी बज़ाहिर जो रियासत पाकिस्तान है वो प्रोपोगंडा करते नज़र आई। और उस सारे मामले को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जोड़ा गया कि कारकुनान की जानिब से तशद्दुद किया गया है। मगर उस पुलिस एहलकार के अहल खाना की जानिब से भी सारे मामले की तरदीद आ चुकी है और पुलिस एहलकार खुद पुलिस की शेलिंग से जाँ बहक हुआ है। पुलिस एहलकार के बेटे का एक बयान सामने आ चुका है। तो ये तमाम तर जो चीज़ें हैं ये इंतहाई गैर मामूली हैं। और अब से कुछ देर बाद इतलात ये भी हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं असद कैसर, वो इस सारे मरहले से मुतालिक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हैं वो भी करने जा रहे हैं, जिसमें अगले मरहले से मुतालिक आगाह किया जाएगा। और इस वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि आखिर अली अमीन गंडापुर साहब हैं कहाँ। मोहसिन नकवी की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही उसका जवाब है कि इस वक्त अली अमीन गंडापुर कहाँ है। और उसके साथ साथ वैसे डेवलपमेंट्स तो बहुत हो रही हैं, जैसे KPK में बड़ी डेवलपमेंट्स हुई। एक दरखास्त जो है अली अमीन गंडापुर की बाजियाबी से मुतालिक आज के रोज़ पेशावर हाई कोर्ट में दायर की गई। उसके साथ साथ KP असम्बली के बाहर एहतजाज हुआ। अब KP असम्बली के अंदर तकारीर हो रही हैं। तो जो सूरत हाल डिवेलप हो रही है इन तमाम तर मौज़ूआत पर कोशिश करेंगे कि इस वीडियो में इसको डिस्कस कर सकें। मगर सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया अब से कुछ देर कबल मैं खुद डी चौक पहुंचा तो मैंने सूरत हाल देखी। शेलिंग एक मरतबा फिर की गई, ये शाम के औकात में की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान खासी बड़ी तादाद में नहीं, उतनी तादाद में नहीं जो परसों और कल के रोज़ थे, आज आए वो ज़रूर। और वो फिर शेलिंग के बावजूद डी चौक पहुंचने में कामयाब हुए। और डी चौक जब पहुंचे तो उसमें से कुछ को गिरफ्तार भी किया गया। गालबन 45 लोगों को आज के रोज़ गिरफ्तार किया गया है, जिसमें 10 खवातीन भी हैं शामिल हैं। और उसके साथ साथ आज हमने देखा कि कल के रोज़ तो जो पुलिस एहलकार हैं वो गिरफ्तार करते रहे, FC के लोग जो हैं वो गिरफ्तार करते रहे। आज के रोज़ ये जो इस्लामाबाद का जिना एवेन्यू है, ये मरकज़ी शाहराह है इस्लामाबाद के दरमियान की जो सीधी जाती है डी चौक के अंदर जो आगे रेड जोन का एरिया, हसास इमारतें, इस शाहराह यानी जिना एवेन्यू जहाँ मेट्रो रूट भी है उसके दोनों अतराफ जो ब्लू एरिया का इलाका है, उन इमारात में भी आज के रोज़ छापे मारे गए, सर्च ऑपरेशन किया गया। और सिविल कपड़ों में जो लोग हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को गिरफ्तार करते गए। अब आ जाते हैं दूसरी और अहम तरीन मामले पर जो आज के रोज़ पूरा एक हंगामा बनाया गया। सबसे पहले ये कि नो डाउट ये इंतहाई एक अज़ियतनाक ख़बर है, खौफनाक ख़बर है। ये एक सानिया है कि इस्लामाबाद पुलिस का एक एहलकार जो है जो आज से 3 माह बाद अपनी सर्विस मुकम्मल करके रिटायर हो जाता, वो इस सारे मामले में जाँ बहक हुआ है। अब वो जाँ बहक कैसे हुआ है, इस सारे मामले को इस एक प्रोपोगंडे की सूरत अख्तियार करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डालने की कोशिश की गई है पूरी रियासत की जानिब से। टीवी चैनल्स पर हमारे ही बदकिस्मती से कुछ सहाफ़ी दोस्तों ने बग़ैर किसी तस्दीक के, बग़ैर ख़ानदान का मौक़िफ़ लिए, जो कुछ उन्हें व्हाट्सएप पर मौसूल हुआ उसको अपनी एक्सक्लूसिव खबर चलाकर तमाम टीवी चैनल्स पर छापा गया। गुज़श्ता रात इतलात आई कि एक पुलिस एहलकार उसकी हालत तशवीशनाक है। आज सुबह ये इतलात आई कि वो पुलिस एहलकार जहाँ बहक हो चुका है। फिर आज के रोज़ 1 बजे डी चौक पर जनाजा भी, नमाज जनाजा जो है वो डी चौक पर पढ़ा गया, जिसमें मोहसिन नकवी हों, जिसमें जो वज़ारत दाखिला के सेक्रेटरी हैं, जिसमें इस्लामाबाद के चीफ़ कमिश्नर हैं, जिसमें रावलपिंडी के चीफ़ कमिश्नर हैं, IG इस्लामाबाद हैं, IG पंजाब हैं, DG रेंजर्स हैं, उसके साथ साथ IG FC हैं। और उसके साथ साथ पुलिस के भी आला हुकाम जो हैं वो वहाँ पर शरीक हुए। गवर्नर फैसल करीम कुंडी भी वहाँ पर शरीक हुए। और सारे मामले को ये रंग दिया गया कि जैसे जो इन पुलिस एहलकार की ये जो शहादत हुई है ये हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के
کارکنان کے تشدد کی وجہ سے، اور پھر یہ بھی بڑے دعوے کیے گئے کہ نہیں چھوڑا جائے گا، یہ ایک بہت بڑا صدمہ ہے، بہت بڑا سانیہ ہے۔ اور اس کے بعد آئی جی نے بھی پریس کانفرنس کی، محسن نقوی نے بھی پریس کانفرنس کی، مگر میں خود وہاں پر موجود تھا۔ آجی صاحب نے کہا کہ پولیس آجی جو تھے وہ پریس کانفرنس میں یوں لگ رہے تھے کہ جیسے رونے والے ہیں، اور یہ خوش گپیاں فرما رہے تھے ڈی چوک میں کھڑے اپنے دیگر پولیس افسران کے ساتھ اس وقت کہہ اور ہنسیاں بھی چل رہی تھیں وہ ڈی چوک میں نے خود وہ مناظر دیکھے، اور پریس کانفرنس کی گئی، اس معاملے کو رنگ دینے کی کوشش کی گئی، مگر وہ جو شہید کانسٹیبل ہے اس کے بیٹے کی ایک ویڈیو جو ہے وہ منظر عام پر آئی ہے، جس میں بیٹا بتا رہا ہے کہ گزشتہ رات ان کی اپنے والد سے بات چیت ہوئی، اور انہوں نے اپنے والد کو کہا کہ آپ تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں اور آپ اس سارے معاملے میں آگے مت بڑھیں، اور پھر وہ کہتا ہے کہ میرے والد آنسو گیس کی جو ایک شیلنگ کی جو آنسو گیس تھا وہ ان کی وجہ سے ان کو بی پی لو ہوا، پھر وہ اسپتال گئے تو ان کی جو دماغ کی رگ ہے وہ پھٹ گئی، جس کی وجہ سے وہ جاں بحق ہو گئی۔ یعنی اس سارے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکن کہیں بھی تشدد میں ملوث نہیں تھے، یہ پولیس اہلکار، جاں بحق پولیس اہلکار کے بیٹے کا بیان ہے۔ اب اس کی خاندان، اس کی فیملی کے اوپر دباؤ بھی ڈالا جائے گا، ممکن ہے کہ ایک نیا بیان بھی جاری کروا دیا جائے، تو اس سے یہ پروپیگنڈا تو ہو گیا آشکار۔ اور جو دوسرا معاملہ یہاں پر یہ بھی سوالات اٹھتے ہیں کہ پولیس اہلکار کی شہادت، پولیس اہلکار کا جاں بحق ہونا ایک سانیہ ہے، ایک گھر کے سربراہ جو 3 ماہ بعد ریٹائر ہو رہے تھے وہ اس دنیا فانی سے چلے گئے اس سارے معاملے پر، اور اس پہ جو بھی اس میں ملوث ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جانا چاہیے۔ مگر اگر انہی پولیس اہلکاروں کی شیلنگ کی وجہ سے، تشدد کی وجہ سے جب کوئی مظاہرین میں سے کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے، کوئی جاں بحق ہوتا ہے، تو کیا ریاست پاکستان یہ سب کچھ کرتی ہے؟ نہیں کیا گیا، کیونکہ آج کے روز بڑی بدقسمتی سے اس شخص کے جاں بحق ہونے کو اپنے پولیٹیکل پرپس کے لیے استعمال کرنے کی ریاست نے ایک اور گھناؤنی اور ایک اور گھٹیا اور ایک کبھی حرکت جو ہے وہ آج کے روز کی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی سوال ہونا چاہیے کہ وہ جو پولیس اہلکار ہے اگر وہ تشدد سے ہلاک ہوا ہے تو اس کی کوئی جو رپورٹ ہے وہ سامنے آنی چاہیے، کوئی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آنی چاہیے۔ یہ سوالات ہونے چاہیے کہ وہ اپنے دیگر پولیس اہلکاروں سے الگ کیسے ہوا، اور اگر وہ وہاں پر موجود تھا تو کیا انہیں پراپر کٹس دی گئی تھی؟ ہمیں موجود ہے پتہ ہے کہ چاہے رینجر ہو، ایف سی ہو، اسلام آباد پولیس ہو، ان کے اہلکار جو ہیں جس حالت میں اس وقت ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، انہیں کھانا میسر نہیں کی، پانی میسر نہیں، انہیں باقاعدہ کوئی کٹس میسر نہیں سیفٹی کی، اور یہ جو اوپر عہدوں پر، بڑے عہدوں پر بیٹھے شخصیات ہیں، ان کی انا اور ان کی ضد کی وجہ سے پرامن مظاہرین پر شیلنگ کروائی جاتی ہے، بدلے میں پتھراؤ آتا ہے، اور یہ اس سارے معاملے میں کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے۔ تو ایک تو یہ تھا۔ دوسرا علی امین گنڈا پور کے حوالے سے ایک خبر سامنے آتی ہے، ایک سی سی ٹی وی فوٹیج ہے کہ علی امین گنڈا پور داخل ہو رہے ہیں، اور پھر ایک اور سی سی ٹی وی فوٹیج بنا کے چلائی گئی کہ علی امین گنڈا پور خود ہی کے پی ہاؤس سے باہر آ رہے ہیں۔ اب داخل ہونے والے تو علی امین گنڈا پور تھے جنہوں نے بلیک رنگ کا سوٹ پہنا ہوا تھا، اور سفید رنگ کا مفلر تھا ان کا، لیکن جو باہر نکلنے والے ایک شخص کی ویڈیو ہے جسے بلو رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اسے علی امین گنڈا پور دکھایا گیا، حالانکہ وہ کے پی کے وزیر ہیلتھ ہیں، انہیں علی امین گنڈا پور کے حوالے سے بتایا گیا، اور سوشل میڈیا پر اس کی بھی تصدیق ہو چکی، جو وزیر تھے ان کا بھی بیان سامنے آ چکا۔ تو اس سارے معاملے میں دو جو خبریں پھیلائی گئیں، گزشتہ روز محسن نقوی پریس کانفرنس کرنے آئے ڈی چوک پہ، ان سے سوال ہوا کہ علی امین گنڈا پور کہاں ہیں، انہوں نے کہا آپ بتائیں وہ کہاں ہیں، مسکرا دیے، کوئی جواب نہیں دیا۔ آج کے روز کہا گیا پریس کانفرنس میں کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ کسی حراست میں نہیں ہیں، جبکہ جو ڈاکی ہیں اسٹیبلشمنٹ، فوجی اسٹیبلشمنٹ کی ڈاک لے کر عوام کو دھمکانے سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا پر آتے ہیں، انہوں نے کل کے روز کہا کہ وہ اپنے سجنوں کے پاس ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہیں۔ محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ کسی کے پاس نہیں ہے، وہ لاپتہ ہیں، اور گزشتہ روز آپ کو کوئی اور موقف تھا، آج کے روز آپ کو کوئی اور موقف تھا۔ سی سی ٹی وی فوٹیجز آپ نے جعلی چلوائیں، پاکستان کے تمام ٹی وی چینلز کو اور جو مخصوص رپورٹرز ہیں ان کو استعمال کیا، اور صحافت کے نام پر ایک گھناؤنا دھندا جو ہے وہ مکروہ دھندا جو ہے وہ کھیلا گیا، ریاست کی جانب سے جھوٹ پھیلایا گیا، منفی پروپیگنڈا پھیلایا گیا۔ سوشل میڈیا پر جب جو جھوٹ ہوتا ہے اس کی بھی مذمت ہونی چاہیے، مگر اسے ڈیجیٹل دہشت گردی کا نام دیا جاتا ہے۔ جب تمام ٹی وی چینلز کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے جھوٹ پھیلانے پر استعمال کیا جاتا ہے تو یہ بھی بڑی خوفناک چیزیں ہیں۔ تو ان دونوں چیزوں سے ابھی تک علی امین گنڈا پور کو بازیاب نہ ہونا، ان کا منظر عام پر نہ آنا، پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج ختم نہ ہونا، تو یہ ایک غیر معمولی صورتحال کو جنم دے رہا ہے، یہ ایک نئی صورتحال کو جنم دے رہا ہے جس سے حالات و واقعات انتہائی خوفناک ہو سکتے ہیں۔ خیبر پختونخوا سے جو ریئیکشن ہے وہ بڑا سٹرونگ آ سکتا ہے۔ تو اس سارے معاملے میں جہاں آج کے روز دو جھوٹ پھیلا کر اپنے ذاتی مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کی گئی محسن نقوی اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، وہ بری طرح سے ناکام ہوا سوشل میڈیا کی وجہ سے، اور اس حوالے سے جو بھی فردر ڈیولپمنٹ ہوں گی، بالخصوص اسلام آباد میں کیا حالات بنتے ہیں اور خیبر پختونخوا میں آج کے روز کیا کچھ ہوتا ہے، اگلی ویڈیو کی صورت میں آپ تک تفصیلات بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔